अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। मैं अभी तक खुद तो ठीक नहीं हूँ, क्योंकि आज 6-7 दिन हो गए हैं। लेकिन ये जो कोई वबा है, इसको कोई पता नहीं क्या नाम दे रहे हैं, लेकिन काइंड ऑफ कोरोना ही है। काफ़ी बिल्कुल वही सिचुएशन है जो पहले थी, इससे पहले कोरोना में। मैं सोच रहा था कि कल काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ, लेकिन रात को फिर बुखार, नाक बंद, गला खराब। सिचुएशन जो है वो पहले से भी वर्स्ट नज़र आ रही थी, लेकिन क्योंकि आज जुमातुल विदा भी हो सकता है आज का, तो इसलिए आज का रोज़ा जो है वो बहुत ज़रूरी था। तो सुबह उठना भी पड़ा, रोज़ा भी रखना पड़ा। अल्लाह ताला की ज़ात हमारे कबूल फरमाए और हमें तमाम जो बीमार हैं उनको शफा अता फरमाए। अल्लाह ताला की ज़ात सब पर अपना साया कायम रखे। अपडेट्स जो है ना इस वक्त मुल्क में और कोई प्रॉब्लम, कोई मसला मसाइल नहीं है, सिवाय एक लाडले की फरमाइश पूरी करने के, और कोई मसला नहीं है इस मुल्क में। ना कोई बिजली का प्रॉब्लम, ना गैस का प्रॉब्लम, ना आंधी का, अंधेरी का, ना बिजली के जाने का, ना बिजली के आने का, ना आटा मिलने का, ना आटा ना मिलने का। कोई मसला नहीं है इस मुल्क में, सिर्फ इलेक्शन चाहिए क्योंकि लाडले की फरमाइश है। 3 रुकनी बेंच ने आज तो जनाब तमाम की तमाम हदें जो हैं वो क्रॉस कर ली हैं। वैसे तो वो बहुत सी हदें पहले भी क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन आज तो पार्लियामेंट की भी जो एक रेड लाइन होती है ना, उसको भी अबूर कर लिया है। रोजे अव्वल से अदलिया इंतजामिया मामलात में चलाने का अदा करदार जो है वो अदा करती रही है। इस मकसद के लिए आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जाती रही हैं, लेकिन अब तो मामला सबर सबर वाला जो है ना उससे बहुत आगे निकल गया है। जस्टिस चीफ उमर अता बंदयाल खुद हुकूमत बन गए हैं, खुद इस वक्त ऑर्डर कर रहे हैं। जो ऑर्डर वजीर आजम के हैं या जो इंतजामी अदारों के सरबराहान के ऑर्डर हैं, वो खुद ऑर्डर दे रहे हैं चीफ जस्टिस बनकर। जी, एग्जेक्टिव बन गए हैं। मसूफ ने आज स्टेट बैंक को बराह रास्त हुक्म दिया है, बराह रास्त हुक्म दिया है कि वो इलेक्शन कमीशन को 21 अरब के फंड जारी करे, यानी हुकूमत को बाईपास किया है। क्या दुनिया में कहीं ऐसा हुआ होगा किसी मुल्क की सुप्रीम कोर्ट ने उस मुल्क के स्टेट बैंक को डायरेक्ट हुक्म जारी किया हो जी कितने अरब रुपए जो है वो जारी कर दें, क्योंकि ये हमारी फरमाइश है, क्योंकि ये हम कह रहे हैं, क्योंकि ये हमारा लाडला चाहता है। कभी आज तक ऐसा सुना आपने किसी मुल्क में? बहुत सारे दोस्त पाकिस्तान के अलावा दूसरे मुल्कों में भी लोग सुन रहे होंगे, जरा मुझे जरा कमेंट करके बताइएगा कौन से मुल्क में रह रहे हैं और आप लोगों ने कभी ऐसा फैसला सुना है। मसूफ को अगर इतना ही शौक है एग्जेक्टिव बनने का तो हुकूमत संभाले, फिर बाकी मसाइल भी संभाल लें भजन। आए, हुकूमत बन गए हैं, स्टेट बैंक को हुक्म सादर कर दिया तो फिर लगे हाथ दीगर मसाइल भी हल कर लें, IMF से मुज़ाकरात भी करें, मसला कश्मीर भी हल करें। सियासतदान सियासत छोड़ देंगे, इक़्तिदार आपको सौंप देते हैं। ये आए सड़कों पर ट्रैफिक भी ठीक करवाएं जैसे आपके जो पिछले थे साकिब निसार साहब, वो डैम बनाने से लेकर दूध के मामला ठीक करने से लेकर अस्पतालों तक ठीक करने का उन्होंने ठेका उठा लिया था। तो जनाब तशरीफ ले आए, किस चीज की इंतजार है या किस चीज का वेट किया जा रहा है? आ जाए, सियासतदान फिर अदलिया का काम संभालेंगे। वैसे भी लाखों केसेस ऐसे पड़े हुए हैं जो त्वज्जा तलब है, जो हल तलब है, लेकिन यहां पर एक ही केस इस वक्त चल रहा है और वो है इमरान खान साहब की फरमाइश पर इलेक्शन करवाने का। इसके अलावा इस वक्त कुछ नजर नहीं आ रहा मौजूदा अदलिया को। चैम्बर में समात के दौरान कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक के हमरा आने वाले दीगर अफसरान को चैम्बर से बाहर भेज दिया गया, जबकि वजारत खजाना के स्पेशल और एडिशनल सेक्रेटरी के अलावा दीगर हकाम भी समात के वक्त बाहर भेज दिया गया। अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी और DG लॉ इलेक्शन कमीशन समात में मौजूद रहे, यानी स्टेट गवर्नर स्टेट बैंक को भी डिक्टेट करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि वो तो IMF हमसे वैसे ही आजाद कर गया हुआ है, उसपे तो लेना देना ही कुछ नहीं है, उसको तो आप डिक्टेट कर ही नहीं सकते, लेकिन यहां पर स्टेट बैंक को भी डिक्टेट करने की कोशिश की जा रही है। सवाल पैदा होता है कि जब पार्लियामेंट जो कि सुप्रीम अदारा है, इसने फंड देने से अगर रोक दिया है, करारदाद मंजूर कर ली है, फिर अता बंदयाल कैसे पार्लियामेंट के अहकामात के खिलाफ जा सकता है? ये एक बड़ा ही मिसकंडक्ट है जो कि इस वक्त के चीफ जस्टिस साहब कर रहे हैं। इससे पहले भी हमारी जिंदगियों में, मैं मतलब कि अगर देखा जाए तो पिछले 30-35 साल की तो हिस्ट्री मुझे याद होगी। बड़ा शौक था बचपन से अखबार पढ़ने में, अखबार लेकर पढ़ा करते थे। जंग अखबार जो कि संडे वाले साथ में एक मैगजीन भी होता था, जो शायद बच्चों का भी मैगजीन होता था, तो लेकर पढ़ा करते थे। तो उनमें हम पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन इस किस्म की लफज बदमाशी मुनासिब तो नहीं होगा, लेकिन शायद इस किस्म की बदमाशी हमने पहले नहीं देखी जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की जा रही है। हुकूमती मामलात में इतनी दखल अंदाजी कैसे कर सकती है अदालत? लेकिन डंके की चोट पर कर रही है हुकूमत। सबर का दामन हाथ से नहीं छोड़ रही, लेकिन कब तक? कौमी स्पीकर ने कौमी असम्बली का इजलास आज बुला लिया है।
شام 5 بجے جو اجلاس ہے وہ ہوا ہے ہنگامی اجلاس کے 3 رکنی بینچ کی براہ راست اسٹیٹ بینک سے فنڈ جاری کرنے پر طلب کیا گیا ہے۔ اس اجلاس میں چیف جسٹس کے مس کنڈکٹ کے خلاف سخت ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ اس اجلاس سے قومی اسمبلی میں قومی سلامتی کمیٹی کا اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں آرمی چیف جنرل آصم منیر، ڈی جی آئی ایس ندیم انجم سمیت دیگر عسکری حکام پیش ہوئے ہیں اور دہشت گردی کا بریفنگ بھی دی ہے۔ ایک اور سوال ہے کہ جب حکومت ہی نہیں چاہے گی پھر پیسے کیسے جاری ہوں گے، الیکشن کیسے ہوں گے، سیکورٹی کیسے حاصل کریں گے؟ کیا اب آرمی چیف کو بھی چیف جسٹس براہ راست آرڈر دے سکتے ہیں کہ جناب آپ ہمیں فوج اور رینجر دیں کیونکہ ہم نے الیکشن، کیونکہ اب ظاہر ہے اگر وہ چیف پیسے دینے والوں کو آرڈر کر سکتے ہیں تو پھر اگلا آرڈر تو وہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ہی دیں گے کہ جناب ہمیں رینجر کے بندے دیں، دستے دیں، ہم نے الیکشن کروانے ہیں، ادھر افغانستان کا بارڈر چھوڑ دیں، انڈیا کا بارڈر چھوڑ دیں، بارڈروں پہ خیر ہی ہے، ہماری بات ہوگی دونوں ملکوں کے چیف جسٹس سے، وہاں سے کسی قسم کی کوئی دخل اندازی نہیں کی جائے گی، آپ چھوڑیں بارڈروں کو اور آئیں الیکشن کروائیں کیونکہ حکومت ہماری بات نہیں مان رہی۔ ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے، چیف جسٹس سمیت سپریم کورٹ کے 8 ججز کے خلاف سپریم جوڈیشنل کونسل میں ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ ریفرنس ہمارے دوست قانون دان میاں داؤد کی جانب سے کیا گیا ہے۔ میاں داؤد اس سے پہلے مظاہر نقوی کے خلاف بھی ریفرنس کر چکے ہیں جس پر ابھی تک ایکشن نہیں ہوا۔ ریفرنس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اجال حسن، جسٹس منیب اختر، جسٹس مظاہر نقوی، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ اے ملک، جسٹس اظہر رضوی اور جسٹس شاہد وحید کے نام شامل ہیں۔ ریفرنس میں کہا گیا ہے کہ پارلیمنٹ کے منظور کردہ بل کو سماعت کے لیے مقرر کر کے اختیارات سے تجاوز کیا گیا۔ پارلیمنٹ کے بل کی سماعت کے لیے 8 رکنی غیر آئینی بینچ تشکیل دیا گیا ہے۔ ریفرنس کی کاپی جسٹس قاضی فائز صاحب، جسٹس طارق مسعود منصور کو بھجوائی گئی ہے، جبکہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بھی کاپی بھجوا دی گئی ہے۔ یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے، اس میں تو میرے خیال میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ دیکھیں، کل میں اپنے پروگرام میں اپنے دوستوں کو کہہ رہا تھا کہ یار میری بات سنیں، لاکھوں کیس پڑے ہوئے ہیں، وہ کس وجہ سے پڑے ہوئے ہیں؟ کیونکہ ان کی اٹینشن اس طرف ہے ہی نہیں ہے، تو کام تو یہ کر نہیں رہے۔ اب دیکھیں، یہ 7 کا جو 8 کا ٹولہ ہے جو اس نے مطلب لاسٹ ٹائم سامنے لایا ہے، ویسے تو 4 کا ٹولہ ہے، لیکن یہ اس نے جو کل 4 ساتھ میں لائے ہیں، لگ یہ رہا ہے کہ یہ لوگ کام تو کر نہیں رہے، اور جب یہ کام نہیں کر رہے تو ان کے اوپر لگنے والے لاکھوں کروڑوں روپے جو اگر آپ اس کو سالانہ بجٹ لگائیں تو شاید اربوں میں ہوگا، ان کی کلونیاں، ان کی رہائشیں، ان کے آنے جانے، ان کے فون، ان کے بل، ان کے بچوں کے خرچے، ان کے بہت سارے دوسرے باتیں، اور سب سے بڑی بات ہے ان کے عہدے کے ہوتے ہوئے یہ جو کرپشن کرتے ہیں، اربوں روپے ان پہ چڑھتے ہیں، تو کہاں بھی یہ ٹکے کا نہیں کرتے؟ تو کیوں نہ جس طرح پوری دنیا میں نہیں کہا جاتا کہ کبینہ کم کر لیں، ادارے سے ملازم کم کر لیں کیونکہ خرچہ بڑا بڑھ گیا ہے، تو یہ 6-7 ویسے ہی فارغ کیوں نہیں کر دیے جاتے؟ ان کے 6-7 فارغ کرنے سے ایک تو آپ کے ملک پہ اس وقت جو معاشی بحران ہے اس سے کچھ مدد ملے گی، اربوں روپیہ جو ہے وہ اس پہ آپ کا کام کرنے والے وہی 6-7 ہیں، اور ان سے کہیں بھجن اب آپ نے یہ بھی کام کرنا ہے اور ان کا بھی کام کرنا ہے، کیونکہ کام تو وہ قائد کو نہیں رہتے بلکہ الٹا کرتی ہوئی حکومت کو جو کام ہے وہ روکنے کی کوشش کر رہے تھے، روک رہے تھے، تو اس سے بہتر ہے کہ ان کو ویسے ہی گھر بھیج دیا جائے، اس لیے نہیں کہ یہ کام نہیں کر رہے، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، نظر بھی آ رہا ہے کہ یہ کام نہیں کر رہے۔ آخری خبر ہے پرویز علی کے حوالے سے، پرویز علی اور مونس علی کی نے جو کرپشن کی ہے، چند دنوں کی وزارت اعلیٰ میں جو لٹ مچی ہے، اس کا احتساب شروع ہو چکا ہے، کیونکہ اب سائیوں کا سایہ جو ہے نا سر سے اٹھ چکا ہے۔ اینٹی کرپشن نے پرویز علی مونس علی کے خلاف کروڑوں روپے کی کرپشن کا مقدمہ درج کر لیا ہے، اور خبر یہ ہے کہ پرویز علی صاحب جو ہے انہوں نے کوئی ترلا منت کیا ہے کہ یار عید تک تو میرا مہربانی کرو، عید جو ہے نا وہ مجھے چھوٹی دن گزار لینے دو۔ اب چھوٹی سمجھیں گے آپ کون ہے؟ جی وہی جس کا جو آپ کے ذہن میں آ رہی ہے نا، چھوٹی بیگم کے ساتھ عید تو گزار لینے دو۔ اور ویسے بھی ٹیپو سلطان مونس علی تو پتا آپ لوگوں کو ویسے ہی پاکستان سے مفرور ہے، وہ تو پاکستان کی طرف اب دیکھے گا نہیں، بڑی وہ شریف برادران کو اور دوسرے لوگوں کو باتیں کیا کرتا تھا، اب پچھلے 6 مہینے سے بے یارو مددگار اپنے بوڑھے 75 سالہ باپ کو اور 22 سالہ ماں کو چھوڑ کر خود یورپ میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ مونس علی صاحب ہی کر سکتے ہیں، اور تو کوئی نہیں کر سکتے۔ کہتے ہیں نا کہ وڈے وڈے بول نہیں بولنے چاہیے، وہ آپ کے سامنے بھی آ سکتے ہیں۔ دشمن مرے تے خوشی نہ کریے، اپنے آمی ٹر جانا، شاید مونس علی صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہوا، وہ بڑی باتیں کیا کرتے تھے نواز شریف صاحب کو، مریم نواز صاحبہ کو، لیکن آج خود وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی فرانس کبھی اسپین، ظاہر ہے اربوں خربوں روپے کی ان کی جائیدادیں یہاں پہ وہ انجوائے کر رہے ہیں، ان کو کوئی فرق تو پڑتا نہیں ہے، ڈیفینیٹ بھاگے ہوئے ہیں پاکستان سے، لیکن جب ان کو سمجھایا جاتا تھا کہ آپ چھوڑ دیں یہ کام، لیکن کیونکہ انہوں نے کرپشن کرنی تھی اور ان کو پتا تھا کہ یہ جو 4-6 مہینے لگنے ہیں کرپشن کے، یہ دوبارہ شاید چانس ملے یا نہ ملے، اس لیے انہوں نے وہ بات اس وقت نہیں بانی تھی، اور پی ڈی ایم کی حکومت کے بجائے عمران خان کے ساتھ گئے تھے۔ اصل میں عمران خان کے ساتھ تو وہ جو گئے تھے گئے ہی تھے،
ان کو پتا تھا کہ یہ جو 6 مہینے لگنے والے ہیں نا، یہ دوبارہ کبھی نہیں لگیں گے. مجھے اجازت ہے، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ دوستوں.